اعمال کی عمر میں علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے اب قصیدہ مردہ شریف پیش کرنے کے لیے چونکہ عصر کی اذان جو ہے وہ انشاءاللہ 4:30 بجے ہوگی اور 5:45 بجے انشاءاللہ نماز ہوگی تو اس وقت تک ہم نے صلاح خانی جو ہے وہ جاری رکھنی ہے تو مختصر وقت کے لیے قصیدہ مردہ شریف پیش کریں گے النعیمیہ انٹرنیشنل اکیڈمی کے قاری قاری یاسر حنیف نعیمی صاحب قاری یاسر حنیف نعیمی صاحب ان سے گزارش ہے قصیدہ مردہ شریف پیش کریں گے